मुल्के नामवर हस्ती शहर आले मुस्तफा खादिम मुस्तफा खादिम आफ दारा गर्बी ओ खिताब फरमाते पाए उना तो बाद मुल्के नामवर हस्ती बशीर हुसैन गमखार मेंबर ते मौजूद हैं आखिर ते ओ खिताब फरमाएं सलवात बावाज़े बुलाओ नारा रिसालत नारा हैदरी समझ लो मेरा खुतबा है सेक्टर से फरमाए तो खिताब फरमाए से शायर हाजरी के अंदर दे खिताब वाले वो खतीब होने वो मौलवी होने अलामा होने पता नहीं क्या होने अल्लाह उन्हें को उन्हें दे अंदाज नसीब फरमाए फकीर नहीं जरी हाजरी है मैं अर्ज करना सब तो पहले तौहीदन एक कता अपने जहन और दिल को मुखातिब करके गुजारिश की थे कि ऐ ज़हन ज़माने की तनाज़ोम निखेला ऐ ज़हन ज़माने की तनाज़ोम निखेला हर सोच अकीदत दे सही पे ते सजेदा ऐ ज़हन ज़माने की तनाज़ोम निखेला हर सोच अकीदत दे सही पे ते सजेदा ऐ कल्बे हसीन मुझा दिल ऐ कल्बे हसीन ऐ कल्बे हसीन सिद्क दी सिदरा ते समेल मई मैं अदब दा तालिब इल्म अदब यस कर सकदा ऐ कल्बे हसीन सिद्क दी सिदरा ते समेल मई मैं साहिब ए मेराज दा मीलाद मनाएगा ना हाकी
लिखाई इनफरादी है, पढ़ाई इश्तराकी है। मैं शायर हूं, मेरे शेर शौरी ताबना की है। मैं शायर हूं, मेरे शेर शौरी ताबना की है। रियाकारे की पग पटकी मेरे कदमे ते ठाकी है। रियाकारे की पग पटकी मेरे पेरे ते ठाकी है। गदागर हां, सुदागर नहीं। फकीराना सदा देना फकर है फलसफा मैदा, फकीराना सदा देना, जेरी खैरात साईं देंदन फकीरें विच वंडा। शरीक अल्लाह बंदगी करें इबादत अली करें दे, जली इबादत नबी करें दे। करें जमीन पे रख
رسول دی پیروی کرے دے زمین ہووے یا عرش ہووے علی محمد کو جی کرے علی محمد کو علی سمجھ دے خدا سمجھ دے سارے سائن لکھن دار پڑھن دار کی نا اپنا اپنا انداز شکیم پناہ سرکار دیتا ہے خاک روب کبھی دیتا فرنا انہیں دی نسبت نال پوری دین مخدومی سر بیرن ورنہ خادم آئے میں حرفیں نگار شروع کرنا حرفیں تو مکسی مشد اے دیر حرف ہیں ہر حرف دی ایک اپنی کائنات ہے ہر حرف دی اپنی کائنات ہے انہیں حرفیں دے لفظ بناون تے انسان بحکم خالق قادر ہے کہ جے لفظ بنایا پئی نہ ہوئی صاحب کہ ذہن ذراوے کیلا کہ جمل جہانے دی جھال دیندن الف تو جے تائیں دے حرف سارے جمل جہانے دی جھال دیندن جمل جہانے دی جھال دیندن الف تو جے تائیں دے حرف سارے حسین حرمت ماب حرفیں گدھن محمد تو شرف سارے حسین حرمت ماب حرفیں گدھن محمد تو شرف سارے نبی دے نعمت قدے تے پل در نعمت قدا دستر خان جے کو آئے نبی دے نعمت قدے تے پل در زمیر اذہان ظرف سارے نبی دے نعمت کدے تے پلتر زمین اذہان ظرف سارے نبی کو معلوم ہے جو تھین دن جتھا جتھا جی میں ظرف سارے سائیں گے دے بیٹھے نبی کو معلوم ہے جو تھین دن جتھا جتھا جی میں ظرف سارے انہاں دو الفاظ جو بڑھاوے ادیب ہے مختار بے شک جواب طلبی دا حق رکھے دے قدیر پروردگار بے شک جواب طلبی دا حق رکھے دے قدیر پروردگار بے شک اور قسم قسم دے ہر جا جا
तू बंदे आए जिक्र करेंदे पे करेशन कर गए जेरी जुबान ते अदब तखलीक थीना पे जेरी जुबानी है तो ओ हमारे ना महसूस करो सोने 17 को के अदब भी जेरी जुबान होवे अदीब जेरे नगर पा ठीक है अदब भी जेरी जुबान होवे अदीब जेरे नगर दा होवे अबा कबा विच वलेटा होवे ते सिर ते दस्तार धरदा होवे कुछ नहीं जो कुछ भी फरदा हो फरीद
फर्दी फरीद क्या है जो खूह दे देदर को कोई खबर नहीं समंदर दी वही क्या है मैं शुरू दर करके कुछ दिन पुराने दर दी बिना किए जरा कुछ मैं लिखता हूं तो हूं हवाले नाल ए औलिया दा अश्ता जी रहे ये अदब के दरिया है मैं चुके साईं दा हमसाया ओ रेफरेंस नाल इस महसूस करे सो अदब दे दरिया दी मन दे वासी अदीब ते प्या अदब उतर दे अदब उतरते अजीब एहसास की घड़ी है घड़ी तो है माने ना चिल्ला तो मैं अर्ज करा कि हर बंदे दे कोल है हर बंदे दे घर च है शायद लेकिन महसूस करन दा एहसास आया मैं कुड़े वाला हाथ इत्थे अजीब एहसास की घड़ी है घड़ी दी टिक टिक अदब नजर ते अजीब एहसास दी घड़ी है घड़ी दी टिकट अदब नजर दे घड़ी शिया नहीं पढ़ाई सुनिया नहीं पढ़ाई मुसलमान ने नहीं पढ़ाई महसूस करे सोई को अजीब एहसास दी घड़ी घड़ी दी टिकट अदब नजर दे के छा अदब तवाफ बारहां दा करके आसी तो सोई को मिल सन सिले नमाज पांच
پانچ وقت پڑھ کے پانچ پانچ فخر تو ہر وقت لائی بتا ہے اے بے شعورا بھی لا شعور اچ وظیفہ پانچ دا پکائی ہے دکانداری فخر فضول ہے زکات خیرات صوم حج نماز نہ کوئی عمل قبول زکات خیرات صوم حج نماز نہ کوئی عمل قبول ہے اور مطلب کوئی فتوا لا دے بھی نماز دا چکھڑے وچ میں نہیں آتا نماز نہ پڑھ نماز دا اہتمام نہ کر نظم آدھی ہوں کوئی قبلہ شاعری تے تہی کا گال ہے کار تو گال ہوے مسلسل ہوے میں نہیں آتا نماز نہ پڑھ نماز دا اہتمام نہ کر میں نہیں آتا رکوع تو رکوائی قعود نہ کر قیام نہ کر سجود نہ کر سلام نہ کر میں نہیں ادا نہ کر مسافہ مصالح حق احترام نہ کر بجا ہے سب کچھ بجا کریں گے نتیجہ دیکھو کہ بجا ہے سب کچھ بجا کریں گے فرو ادا سب ادا کریں گے بجا ہے سب کچھ بجا کریں گے فرو ادا سب ادا کریں گے فرو تو نہیں صرف دینداری اصول بھول گئی کیا بجا ہے سب کچھ بجا کریں گے فرو ادا سب ادا کریں گے فرو تو نہیں صرف دینداری اصول بھول گئی تو کیا کریں گے اصول تا بس اصول ہونے اصول ترمیم تھی نہیں سر اصول تا بس اصول ہو گئے اصول ترمیم تھی نہیں سکتے جویں الف لام میم جھے لفظ عام تفہیم تھی نہیں سکتے جویں رسالت تے راز ہر ایک بشر کو تعلیم تھی نہیں سکتے ایویں امامت دے مرتبے وی طلب تے تقسیم تھی نہیں سکتے اصول ترمیم تھی نہیں سکتے جویں الف لام میم جھے لفظ عام تفہیم تھی نہیں سکتے جویں رسالت دے راز ہر ایک بشر کو تعلیم تھی نہیں سکتے انہیں امامت دے مرتبے دی طلب تے تقسیم تھی نہیں سکتے اول امامت کدوں ملی ہے ولاد میں کیویں چھوڑ سکتا چھوڑ سکتا میں این دے صدقے تا حرف چھوڑ کے سنا دے الفاظ جوڑ سکتا ملا دے صدقے این دے صدقے تا حرف چھوڑ کے سنا دے الفاظ جوڑ سکتا دے اللہ سے جوڑ سکے کہ اللہ الف تو اللہ امن تو بلہ آہا الف تو اللہ امن تو بلہ بے حمد للہ قبول بھی ہے الف تو اللہ امن تو بلہ بے حمد للہ قبول بھی ہے الف تو احمد بے حق کے سرکار نعمتیں دا نزول بھی ہے نبی دے نعمت کا دیتے پل رہے الف تو اللہ امن تو بلہ بے حمد للہ قبول بھی ہے الف تو احمد بے حق کے سرکار نعمتیں دا نزول بھی ہے اے بے کلوں پوترا مولا اصول بھی ہے اصول دین اچ حقیقتاں ہیں فروع دین اچ عبادتاں ہیں
ਦਾੜੀ ਪੌਜ ਮਿਲਦੇ ਅਲੀ ਦੇ ਤਾਂ ਇਮਾਨਦਾਰੋ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਕੋ ਪੌਜ ਮਿਲਦੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਕੋ ਇਹ ਕੁੱਲ ਇਮਾਨ ਆਪ ਮੌਲਾ ਮਿਲਾ ਹੈ ਮਨਸਬ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰ ਕੋ ਇਮਾਨਦਾਰੋ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਪੌਜ ਮਿਲਦੇ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਕੋ मिला है मनसब नबी के दर को खुदा दे महबूब मुस्तफा को अली मिला है जली के दर को खुदा दे महबूब मुस्तफा को अली मिला है जली के दर को अदब का तालिब बया नहीं खाली कदे भी हक दे वली के दर को वली दे दर को जली नबी ते अली वली को पिछले चार मिसरे में काफी जब याद हो जली नबी ते अली वली को अदब मिला है अमन मिला है अदब अमन दा अमीन मौला अली दा नायब हसन मिला है अदब अमन दा अमीन मौला अली दा नायब हसन मिला है अली दी अनमोल पाक दा वारिस शेरी निफासत को महसूस करे सो एराब अल्फाज दे खिलाफ है लतीफ रमजे दी रैन भी है एराब जे एराब अलकाब दे खिलाफ है लतीफ रमजे दी रैन भी है केरी हुसैन दा पेश पाओ हसन से हसन दे हुस्न च हुसैन भी हसन दे हुस्न च हुसैन भी है हुसैन दे हुस्न दा मुहाफिज हुसैन दा हम मिराज भी है हुसैन दे हुस्न दा मुहाफिज हुसैन दा हम मिजाज भी है हुसैन वांगो शबाब जन्नत दा सर मुकद्दस ते ताज भी है हुसैन वांगो शबाब जन्नत दा सर मुकद्दस ते ताज भी है बावाज़े बुलंद सलवात कसीदा तहा मौल हसन दा माशाल्लाह ये सारे पिछले दिन तमहीदी पढ़ना होंदे दो त्रै मुसलमान बच गए मैं शेर माशाल्लाह हुसैन वांग जो शबाब जन्नत दा सर मुकद्दस ते ताज भी है और हसन दी बेहद अमन पसंद हसन दी और हसन दी चुप दी चमाट झलके सवाल आ जाता है हसन दी बेखौफ खामशी दा खलूस है हम ख्याल अजते हसन दी चुप दी जमात ढक के मुनाफकत है निहाल अजते हसन दी तहरीर दे तुफैलो हुसैनियत है बहार हसन दी तहरीर दे तुफैलो हुसैनियत है बहार अजते
بنو امیہ دا ہر رویہ حسن دی تحریر وچ آیا بنو امیہ دا ہر رویہ حسن دی تحریر وچ آیا ہے یزیدیت نا مراد مٹ گئی حسینیت ہے حسن دا نام ہے یزیدیت نا مراد مٹ گئی حسینیت ہے حسن دا نام ہے اور خدا فرشتے سوائد پڑھ دے درود نبوی چمن دے نام تے خدا فرشتے سمایت پڑھ دے درود نبوی چمن دے ناں تے علی محمد بطول بی بی حسین مولا حسن دے ناں تے سخاوتاں سرخ رو وڈا ہے علی دے لال پال چمن دے ناں مولا حسن جیسا بھی کوئی نہیں گزرا سخاوتاں سرخ رو وڈا ہے علی دے لال پال چمن دے ناں تے اولل امر دا عمل امر ہے ادب دے ناں تے امن دے ناں تے حسن دی چپ ہر چلاک چترے دی ہر چلاکی تے چھاپ لئی حسن دی چپ ہر چلاک چترے دی ہر چلاکی تے چھاپ لئی منافقے دے ستم تے سید محر مزمت دی آپ لئی منافقے دے ستم تے سید محر مزمت دی آپ لئی ادب تو خالی امن بھلا کے حسن دی چپ دا جواب مانگدا ہے امن بھلا کے حسن دی چپ دا جواب مانگدا ہے جنہاں دے والد حساب وچ نہیں ولی وی ہو جدا حساب دا جنہاں دے والد حساب وچ نہیں ولی دی ہوجدا حساب مانگدا ادب تو آری عبادت دا سواد مانگدے او سواد مانگدا ادب تو آری عبادت دا سواد مانگدا سواد مانگدا بہشت دے بادشاہ کو بھول کے بہشت خانہ خراب مانگدا انہاں دے بدکے کو آہدے خادم اجوکا ہی نہیں تے بھاوے کلوکا ہی نہیں بھاوے پروکا ہی نہیں بھاوے جتا نہیں انہاں دے بدکے کو آہدے خادم جمل جہانے دی شے وی کر انہیں ہر تے ذرا ڈی ڈی کر انہاں دے بدکے کو آہدے خادم جمل جہانے دی سیر بھی کر بہشت پہنچن دی آرزو ہے تے پاک پینتن دی پیر بھی سلامت رہو کیا بات نعرہ